अस्सलाम वालेकुम। भारतीय मीडिया तमाम हदें पार कर गया। मतलब ऐसी कोई बात, ऐसा कोई झूठ जो बंदा तसव्वुर भी कर सकता है, भारतीय मीडिया ने उस तसव्वुर की दुनिया को भी पीछे छोड़ दिया। पाकिस्तान को एक दिन में फतह करके वहाँ जहाँ जहाँ झंडे उन्होंने लगाने थे उन्होंने लगा दिए। इसके अलावा पाकिस्तान के आर्मी चीफ का रिज़ाइन करा दिया, पाकिस्तान के आर्मी चीफ को गिरफ्तार करवा दिया, वज़ीर आज़म साहब का इस्तीफ़ा करा दिया, पाकिस्तान के तमाम शहरों पे कब्जा करा दिया फौज का, लाहौर की बंदरगाह पे उनके बहरी जहाज पहुंचा दिए। ओ भाई कुछ तो खुदा का खौफ करो, लाहौर तो बंदरगाह से 1250 किलोमीटर दूर है। यानी कोई जर्नलिज्म हो रही है, कोई जर्नलिज्म, कोई नॉर्म्स हैं, कोई वैल्यूज़ हैं, कहाँ से खबरें लेते हो? वो कोई तो बताता होगा। चलो एंकर को तो मान लिया कि उसका तो दिमाग बेचारे का ऐसे ही होता है, उसको जो प्रॉम्प्टर पे दे दिया उसने पढ़ दिया। वो लेकिन को पीछे एडिटर तो बैठा होगा ना, वो क्या कर रहा था? उसके पास जो खबरें आ रही थी वो आंखें बंद करके चला रहा था। वो कितना आप झूठ बोलोगे? यानी कोई अक्ल नहीं है क्या? या आपके मुल्क की आवाम बिल्कुल पागल है, उनको बिल्कुल किसी बात का पता नहीं है। वो रोटी नहीं खाते, वहाँ पे लोग सारे मट्टी खाते हैं, वहाँ बच्चे जो है छोटे छोटे, वहाँ पे उनको जो है वो कोई अक्ल नहीं है। वो वहाँ पे आपने इतना प्रोपेगेंडा किया है कि उनके दिमाग माऊफ हो गए, वो गधे घोड़े खच्चर बन गए हैं बिल्कुल ही। उनको किसी चीज़ की समझ नहीं है। आप उन्हें जो कहोगे उस पर यकीन कर लेंगे। आप कहोगे कि पाकिस्तान फतह हो गया तो वो नारे मारते हुए चले जाएंगे। वो आप कहोगे कि हमने लाहौर की बंदरगाह पे अपना बहरी जहाज पहुँचा दिया तो वो नारे मारते हुए बाहर आ जाएंगे और मोदी वाह जी मोदी सरकार की। यार हद होती है। हम जर्नलिज्म कर रहे हैं बहुत अरसे से, हमने कभी इस तरह का मुजाहरा आज तक जर्नलिस्टिक अपनी लाइफ में नहीं देखा। जिस तरह की रिपोर्टिंग, जिस तरह की वो पूरी कवरेज हुई, जिस तरह से प्रोपेगेंडा लोग करते हैं, अपना एजेंडा सेटिंग करते हैं, उसमें थोड़ी बहुत गेट कीपिंग करते हैं, खबर चलाते हैं। लेकिन मैं तो सोचता हूँ कि ऐसे एडिटर को जिसके चैनल पे ये खबरें चल रही हो कि आसिम मुनीर साहब जो है वो उन्हें रिज़ाइन कर दिया, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और शहबाज शरीफ साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है और लाहौर की बंदरगाह जो है वहाँ पे बहरी जहाज पहुँच गए हैं, कराची की बंदरगाह तबाह हो गई है, पाकिस्तान के तमाम शहरों में बस भारतीय फ़ौज दाखिल हो गई है। जहाँ जहाँ बस भारतीय फ़ौज है, बस अब पीछे से हमने जाने और माल गनीमत इकट्ठा करना है। यार कुछ खुदा का खौफ करो। ऐसा एडिटर जिसने ये खबरें चलवाई हैं उसको मुर्गा बना के जूते लगाने चाहिए। यानी आपने तो हमारे शोबे का ही बेड़ा गर्क कर दिया। मैं जर्नलिस्ट हूँ, मैं शर्मिंदा बैठा हूँ कि हमारे दोस्त थे वो कभी किसी वक्त, अब तो वो गोदी मीडिया बन गए और मोदी के पता नहीं मोदी ने उनको कभी बंगाली जादू उन पे किया है कि जिसकी वजह से उनके दिमाग माऊफ हो गए। या राह के टुकड़ों में इतनी ताकत है कि वो जो बस उनको टुकड़ों में देता है और उसके बाद जो पर्चा उनको पकड़ाता है वो आंखें बंद करके पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो ये तो बिल्कुल इतनी बदहवासी भारतीय हुकूमत का बदहवास होना समझ आता है। उनके 5 जहाज जब से तबाह हुए हैं, राफेल जिसको वो अपना भगवान और मूर्ति बना के इसकी पूजा उन्होंने शुरू कर दी थी और लगा था कि बस अब राफेल भगवान आ गए, अब हमें कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो पाकिस्तान ने जब से उनकी वो मूर्ति तोड़ी है उसके बाद तो उनकी बदहवासी समझ आती है। उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा, उल्टी सीधी बहकी कर रहे हैं। ओ भाई तुम तो जर्नलिस्ट हो चैनल वालों, ओ तुम तो कुछ ख्याल करो, तुमने भी वही राग गाना शुरू कर दिया। ऐसे लग रहा है जैसे को आरएसएस की फौज जो है ना, नेकर पहन के और डंडे हाथ में पकड़ के और सर पे पटिया बांध के और कुछ ने तरशोल हाथ में पकड़ा हुआ और वो चले आ रहे हैं, बस जो मुंह में आ रहा है बोल रहे हो। पाकिस्तान के खिलाफ ये हो गया, पाकिस्तान को हमने ये कर दिया, हमने उनके 3 जहाज गिरा दिए, हमने उनके पायलट गिरफ्तार कर लिए, अब हम ये कर देंगे, अब हमने इतना कर दिया, पाकिस्तान ने इतने रॉकेट हमारे मुल्क में फेंक दिए, इतने ड्रोन हो गए, हमने हमला कर दिया और हमने जवाबी कार्रवाई करके पाकिस्तान को फतह कर लिया। भाई या तो आपके मुल्क के सारे लोग पागल हैं, सारे के सारे पागल हैं, या फिर आपको बहुत ज़बरदस्त मैजिशियन है। आपके एडिटोरियल टीम्स में कोई बंगाली जादूगर बैठे हुए हैं, आपकी रॉ के अंदर कोई जादूगर बैठे हुए हैं जो उन लोगों के दिमागों को माउफ कर रहे हैं, कोई पुतलियों में सुइयाँ चुबो रहे हैं। और जहाँ पर जिसके सुई चुबोई जाती है कि ये जी यूपी वालों को सुई चुबोई तो यूपी वालों का दिमाग माउफ हो गया, ये महाराष्ट्र वालों को सुई चुबोई तो महाराष्ट्र वालों का दिमाग माउफ हो गया। और जो आप उनके दिमाग में डाले जा रहे हैं बस वो यकीन किए जा रहे हैं। बहुत अफसोसनाक सूरत हाल। कुछ हैं अक्लमंद, कुछ 1-2 लोग हैं को होता है ना देग में 1-2 दाने इसमें से निकल आए कि जिन्होंने कहा नहीं जी हमें थोड़ी सी शर्मिंदगी, थोड़ी बहुत गैरत होती है कुछ लोगों के अंदर, इजहार करते हैं, शर्मिंदगी होती है अंदर से, ज़मीर मुर्दा सब लोगों का नहीं होता। 2-1 चैनल्स ने माफ़ी भी मांगी जी हमसे गलती हो गई कि हमने गलत खबरें दी। ओ भाई बताओ ना सारी अपनी गलतियाँ, क्यों नहीं बताते हो कि हमसे ये गलती हुई, हमसे ये गलती हुई, हमसे ये गलती हुई, हमने ये खबर गलत दी, हमने ये खबर गलत दी। हाँ ये बता रहे हैं, हाँ हम जर्नलिस्टिक हम जब काम कर रहे थे तो उसमें कुछ ऐसी हाफ कुट खबरें या ऐसी अधूरी खबरें भी हमने दे दी कि जो बिल्कुल दुरुस्त नहीं थी, तो उस पर हम शर्मिंदा हैं और हम जर्नलिस्टिक वैल्यूज़ को लेकर चलेंगे। ओ भाई इससे काम नहीं चलेगा।
بتاؤ کہ وزیر اعظم والی خبر غلط چلائی, آرمی چیف کے استعفے والی خبر غلط چلائی, آپ نے جہازوں کی تباہی کی خبر غلط چلائی, آپ نے پاکستانی ڈرونز کی خبر غلط چلائی, آپ نے پنجاب کے اندر جو آپ نے کہا کہ ہمارے پاکستانی فوج جو میزائل پھینک رہی ہے, بغیر وار ہیڈز کے میزائل پھینک رہی ہے, بغیر کنونشنل وار ہیڈز کے میزائل پھینک رہی ہے, بغیر ایٹامک وار ہیڈز. او بھائی, جب ہم وار ہیڈ پھینکیں گے نا, میزائل پہنچ جائے گا تو اس کے ساتھ وار ہیڈ ہوگا, کم از کم کنونشنل وار ہیڈ تو ضرور ہوگا, جہاں لگے گا وہاں دھماکہ بھی ہوگا, دھماکہ ہوگا, آواز بھی آئے گی, آواز آئے گی تو اس کی لرزاہٹ بھی آپ کو محسوس ہوگی, پتہ چلے گا پاکستان نے بدلہ لیا ہے. اس طرح نہیں ہوگا کہ شرلیاں پٹاخے پھینکے اور آپ اپنے ملک کے عوام کو جو مٹی کھاتے. میں کہہ رہا ہوں واقعی میں بہت پریشان ہوں. 1.25 ارب آبادی کا ملک, وہاں پہ آپ لوگوں نے ان کے دماغ کو اتنا معاف کر دیا ہے کہ آپ اس طرح کی خبریں چلا رہے ہیں اور وہ سن رہے ہیں. وہ لوگ آپ کے دفتر کے باہر آ کے مظاہرہ نہیں کرتے, آپ کو تھپڑ نہیں مارتے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں, آپ یہ کس طرح کی خبریں چلا رہے ہیں. آپ کے چینلز کا بائیکاٹ نہیں ہوتا, آپ کی سبسکرپشنز ختم نہیں ہوتی, آپ کی کیبل کٹتی نہیں آپ کی. یار یہ کیا کر رہے ہیں آپ, یہ کون سی جرنلزم کر رہے ہیں؟ یا آپ کے ساتھی جرنلسٹ آپ کو شرم نہیں دلاتے, یا آپ اپنے ایڈیٹرز کو کہتے نہیں کہ سر تھوڑا بہت تو پروپیگنڈا کرتے ہیں, لیکن اتنا جھوٹ, اتنا بے شرمی, اتنی بے غیرتی, ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کس طرح سوئیں گے, اور آپ سو کیسے جاتے ہیں اس طرح کی خبر. یا تو پھر آپ نشہ کرتے ہیں, کوئی سستا نشہ آپ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ اس طرح کی خبریں, آپ کا دماغ معوف ہے, جو کچھ آپ کے دماغ میں ڈال دیا جاتا ہے. یا پھر وہ جو آپ کی وہ پی کے فلم والی کوئی ایسا ہے کہ کسی نے آپ کا ہاتھ پکڑ کے آپ کے اندر فیڈ کر دیا ہے, بس جو آپ کے دماغ میں فیڈ ہو گیا آپ بولتے چلے جائیں گے, بولتے چلے جائیں گے, بولتے چلے جائیں گے, اور آپ کی بس عوام کو بھی آپ نے بس پی کے بنا دیا ہے, یا گجنی بن گئی عوام. جو دماغ میں ڈالو گا بس وہی چلتا رہے گا, چلتا رہے گا, اور انہوں نے کچھ نہیں سمجھنا, کچھ نہیں سیکھنا. بس پاکستان کی نفرت آپ نے ان کے دماغوں میں اتنی گھسا دی ہے, ان کو لگتا ہے کہ بس پاکستان ایک ایسا مسئلہ ہے کہ یہ نمٹ جائے تو ہماری زندگی سنبھل جائے گی. او بھائی, بہار کے الیکشن سے پاکستان کا کیا تعلق, یو پی کی ریاستی الیکشن سے ہمارا کیا تعلق, بنگال کے ریاستی الیکشن سے ہمارا کیا تعلق. او واجپئی, وہ جو مودی صاحب, آپ لوگوں کو کیوں پاکستان کے خلاف اکسا رہے ہیں؟ پہلے انکوائری تو کر لیں, پہلگام کی انکوائری کر لیں, پہلگام میں کیا ہوا ہے. پہلگام میں 1 گھنٹے تک وہ شناختی کارڈ چیک کر کے لوگوں کو مارتے رہے, چیک کرتے رہے کہ بھائی آپ ذرا بتائیں آپ ہندو ہیں یا مسلمان ہیں, اگر مسلمان ہیں تو کلمہ سنائیں. مطلب تماشا آپ نے بنا دیا. اور وہاں پہ 7 لاکھ 9 لاکھ فوجوں کی موجودگی میں بارڈر سے 200 کلومیٹر دور سفر کر کے پیدل یا گاڑیوں پہ لوگ آئے, حملہ کیا, مار کے چلے گئے, آرام سے دندناتے ہوئے آئے, دندناتے ہوئے چلے گئے, اور آپ تالیاں بجا رہے ہیں. اور او بھائی, ان کو تو پکڑو, کون لوگ تھے چیک تو کر لو, پہلے حملہ کرنے چل پڑے. اپنی اوقات تو دیکھو نا, اوقات ہے آپ کی حملہ کرنے کی؟ اوقات ہی نہیں ہے جب حملہ کرنے کی, تو کیوں کرتے ہو حملہ؟ جھوٹ کیوں بولنا پڑتا ہے آپ کو؟ سچی بات کرو نا کہ ہم نے یہ کر دیا, اب ہماری ایسی تیسی ہو گئی, اب ہماری حالت خراب ہے, اب آپ تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, اب آپ نے فی الحال کچھ عرصے ہمارے سے جھوٹی خبریں سننی ہے, کیونکہ اب ہمارے ساتھ بہت بری ہونے والی ہے. پاکستان نے پوری تیاری کر لی ہے, پاکستان نے بھارت کا بینڈ بجانے کے لیے ہر ممکن تیاری کر لی ہے. عالمی برادری میں آپ کے میڈیا نے, گودی میڈیا نے, را کے ٹکڑوں پر پلنے والے میڈیا نے اپنا تماشا بنا لیا ہے, اور اس تماشے کے بعد اب آپ کی خبر کا کوئی یقین نہیں کرے گا. اب لوگ انٹرنیشنل میڈیا سے خبریں سنیں گے. مجھے یقین ہے ہندوستان میں کچھ لوگ تو ہوں گے نا عقل مند, بلکہ بہت سارے لوگ عقل مند ہوں گے, ایسے نہیں ہوگے کہ سارے کے سارے بیوقوف ہیں. امن کی خواہش رکھنے والے لوگ ہوں گے, جو برادرانہ تعلقات چاہتے ہوں گے پاکستان سے, جو اس خطے میں امن چاہتے ہوں گے, جن کو خطرہ ہوگا کہ یہ مودی کی جو مینٹیلٹی ہے یہاں پر یہ ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ کرا دے گی. تو کچھ ایسے عقل مند لوگ بھی ہوں گے جو اپنا سر پیٹتے ہوں گے, یار یہ کیا ہیجان پیدا کر رہے ہیں, یہ ہندوتوا بنا رہے ہیں, یہاں پہ کیا تماشا ہو رہا ہے بھارت کے اندر. یقین جانیے, بطور ایک انسان, ایک ہیومن بینگ, مجھے بہت دکھ ہے, بہت دکھ ہے. اور بطور جرنلسٹ میں تو آج سمجھتا ہوں کہ بھارت کے اندر آج ان کے جرنلزم کا جنازہ اٹھ گیا, کرم ہو گیا اس کا. اور وہ جو استیاں بہائی جاتی ہیں, تو آج انہوں نے وہ استیاں جو ہے نا وہ بہا دیں, پتہ نہیں کون سے جمنا میں, گنگا میں, برہم پتر میں, جہاں بھی انہوں نے بہانی تھی بہا دیں, یا وہ مہاراشٹر میں جو سمندر ہے بمبئی کے ساتھ اس میں بہا دیں. بہت برا حال ہے, مجھے بہت دکھ ہوا. بطور جرنلسٹ میں جتنا افسوس کروں اس بات پہ مجھ کم ہے, اور جرنلزم کا جنازہ نکلا ہے بھارت کے اندر سے, بہت دکھ کی بات ہے. اللہ کرے کہ بھارت کے اندر کچھ سین دماغ والے, عقل والے لوگ کچھ طاقت میں آئیں, کچھ جرنلزم میں آئیں. کم از کم ہیجان نہ پیدا کرو, لوگوں کو سچ تو بتا دو نا کیا ہو رہا ہے, حقیقت بتا دو کہ مار پڑی ہے, مار پڑ گئی ہے, ٹھیک ہے ہم آ جائیں گے, واپس لڑیں گے دوبارہ. جھوٹ کیوں بولتے ہیں ان کو, بہکاتے کیوں ہو, ہیجان پیدا کر رہے ہو. وہ اور کیا کریں گے, وہ ان کو تو اور کوئی نظر نہیں ہے کہ وہاں غریب مسلمانوں کو مارنا شروع کر دیں گے وہ نکل کے, اور جے شری رام کے نعرے لگوائیں گے ان سے ڈنڈے مار مار کے.
کن پہ بیچارے غریب ٹھیلے والے پہ, غریب سائیکل والے پہ, سائیکل رکشے والے کو جا کے ڈنڈے ان کے سروں میں ماریں گے. یار آپ لوگ سوچ نہیں رہے آپ کے ملک کے اندر کیا آپ کرنے جا رہے ہو. آپ یہ آتش فشاں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہو. آپ نے اس پورے خطے کو ایک آتش فشاں بنا دیا ہے. اٹامک بم پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ نصر میزائل پتہ ہے کیا کرے گا آپ کے ملک میں جا کے؟ شاہین 2 پتہ ہے کیا کرے گا؟ ابابیل میں سے جب 8 سے 10 وار ہیڈز نکلیں گے اور آپ کے 8-10 سیاروں کو ایک ساتھ اڑا دیں گے, اس کا اندازہ ہے آپ کو؟ مودی بچانے آئے گا آپ کو؟ او بھائی خدا کا نام لو, آپ نے مودی کو جان نہیں دینی. کیا کرو گے آگے جا کے؟ کچھ اپنے ملک کا بھی خیال کرو, اپنے بچوں کا خیال کرو. وہاں پہ یہ جو آپ نے انتہا پسندوں کے ہاتھ میں اپنے ملک کو دے رکھا ہے نا, اس سے نکلو. یہ تباہی ہے, یہ خطے میں تباہی لانا چاہ رہا ہے. عقل کو ہاتھ مارو اور کچھ امن کی بات کرو اپنے ملک میں. بدلہ پاکستان نے لینا ہے, یہ مت بھولنا کہ میں امن کی ہم بات کر رہے ہیں تو امن میں ہم بدلہ لینا بھول جائیں گے. بدلہ لیں گے اور وہاں لیں گے جہاں ہمارا دل چاہے گا, جہاں پاکستان فوج کو گائیڈنس مل گئی ہے, جہاں پہ آپ کے ٹارگٹس لاک ہو گئے. ان ٹارگٹس کو ہم ہٹ کریں گے. ہٹ کرنے کے بعد آپ کو تمیز آئے گی, پھر آپ کو اپنی اوقات یاد آئے گی, پھر آپ ہمیشہ کے لیے سبق سیکھیں گے, اور اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ آئندہ پاکستان سے پنگا نہیں لینا. یہ وہ پہلے والے حالات نہیں ہیں. یہ النصر, الفتح, عبدالی, ابابیل, شاہین 1, شاہین 2, شاہین 3 والا پاکستان ہے. ان کے پاس بہت بڑے بڑے وار ہیڈز ہیں, ان کے پاس بہت زبردست کنونشنل وارفیئر ہیں, ان کے پاس بہت زبردست طیارے ہیں, F-17 ہے, J-10 ہے, اور PL-150. پتہ ہے نا PL-150 کیا کرتا ہے؟ پھر وہ پوچھنے نا, وہی رافیل پہ جو بیٹھا تھا پائلٹ سے پوچھنا جی وہ PL-150 کیا کرتا ہے, پتہ بھی نہیں چلتا کہاں سے آیا ہے, اڑا دیتا ہے. تو افسوس کی بات ہے. کم از کم جرنلسٹوں تمہیں خیال کر لو. یہی آپ کو میسیج دینا تھا. اور پاک بھارت کشیدگی اور اس سے ملی جلی اس سے ملتی جلتی مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے 24 ڈیجیٹل. میں ہوں خرم کلیم.